ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 27 अप्रैल 2025 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: मौत के बाद इम्तिहान। सुनहरी मतन यूहन्ना। खुदा ने हमें हमेशा की जिंदगी बख्शी और ये जिंदगी उसके बेटे में है। जवाबी मुतालिया यूहन्ना पतरस। क्योंकि ये पैगाम तुमने शुरू से सुना कि हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें। हम जानते हैं कि मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गए क्योंकि हम भाइयों से मोहब्बत रखते हैं। जो मोहब्बत नहीं रखता वो मौत की हालत में रहता है। जो कोई अपने भाई से अदावत रखता है वो खूनी है, और तुम जानते हो कि किसी खूनी में हमेशा की जिंदगी मौजूद नहीं रहती। हमने मोहब्बत को इसी से जाना है कि उसने हमारे वास्ते अपनी जान दे दी, और हम पर भी भाइयों के वास्ते जान देना फर्ज है। बस जबकि मसीह ने जिस्म के एतबार से दुख उठाया, तो तुम भी ऐसा ही मिजाज इख्तियार करके हथियारबंद बनो, क्योंकि जिसने जिस्म के एतबार से दुख उठाया उसने गुनाह से फरागत पाई। सबसे बढ़कर ये है कि आपस में बड़ी मोहब्बत रखो, क्योंकि मोहब्बत बहुत से गुनाहों पर पर्दा डाल देती है। बगैर बुड़बुड़ाए आपस में मुसाफिर परवरी करो, ताकि सब बातों में यीशु मसीह के वसीला से खुदा का जलाल जाहिर हो। जलाल और सल्तनत अब्दुल आबाद उसी के हैं। आमीन। दरसी वाज बाइबल में से यूहन्ना। ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीज़ों से जो दुनिया में है। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं। यूहन्ना। मरियम और उसकी बहन मार्था के गांव बैतनिय्याह का लाजर नामी एक आदमी बीमार था। बस उसकी बहनों ने उससे ये कहला भेजा कि ए खुदावंद, देख, जिसे तू अजीज रखता है वो बीमार है। बस यीशु को आकर मालूम हुआ कि उसे कब्र में रखे 4 दिन हुए। मार्था ने यीशु से कहा, ए खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है, गो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहता है। और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अबद तक कभी न मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? उसने उससे कहा, हाँ ए खुदावंद, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि खुदा का बेटा मसीह जो दुनिया में आने वाला था तू ही है। बस उन्होंने उस पत्थर को हटा दिया। फिर यीशु ने आंखें उठाकर कहा, ए बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली, और मुझे तो मालूम था कि तू हमेशा मेरी सुनता है। मगर इन लोगों के बाइस जो आसपास खड़े हैं मैंने कहा, ताकि वो ईमान लाएं कि तू ही ने मुझे भेजा है। जो मर गया था कफन से हाथ पांव बंधे हुए निकल आया, और उसका चेहरा रुमाल से लिपटा हुआ था। यीशु ने उनसे कहा, इसे खोलकर जाने दो। बस बथेरे यहूदी जो मरियम के पास आए थे और जिन्होंने यीशु का ये काम देखा उस पर ईमान लाए। मगर उनमें से बाज ने फरीसियों के पास जाकर उन्हें यीशु के कामों की खबर दी। बस वो उसी रोज से उसे कत्ल करने का मशवरा करने लगे। यूहन्ना। फिर यीशु फिसा से 6 रोज पहले बैतनिय्याह में आया, जहां लाजर था, जिसे यीशु ने मुर्दों में से जिलाया था। बस यहूदियों में से अवाम ये मालूम करके
کہ وہ کہاں ہے، نہ صرف یسوع کے سبب سے آئے بلکہ اس لیے بھی کہ لازر کو دیکھیں جسے اس نے مردوں میں سے جلایا تھا۔ لیکن سردار کاہنوں نے مشورہ کیا کہ لازر کو بھی مار ڈالے، کیونکہ اس کے باعث بہت سے یہودی چلے گئے اور یسوع پر ایمان لائے۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، جو اپنی جان کو عزیز رکھتا ہے وہ اسے کھو دیتا ہے، اور جو دنیا میں اپنی جان سے عداوت رکھتا ہے وہ اسے ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ رکھے گا۔ اعمال۔ پطرس اور یوحنا دعا کے وقت یعنی تیسرے پہر ہیکل کو جا رہے تھے، اور لوگ ایک جنم کے لنگڑے کو لا رہے تھے جس کو ہر روز ہیکل کے اس دروازے پر بٹھا دیتے تھے جو خوبصورت کہلاتا ہے، تاکہ ہیکل میں آنے جانے والوں سے بھیک مانگے۔ جب اس نے پطرس اور یوحنا کو ہیکل میں جاتے دیکھا تو ان سے بھیک مانگی۔ پطرس نے کہا، چاندی سونا تو میرے پاس ہے نہیں، مگر جو میرے پاس ہے وہ تجھے دیے دیتا ہوں۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔ اور وہ کود کر کھڑا ہو گیا اور چلنے پھرنے لگا، اور چلتا اور کودتا اور خدا کی حمد کرتا ہوا ان کے ساتھ ہیکل میں گیا، اور سب لوگوں نے اسے چلتے پھرتے اور خدا کی حمد کرتے دیکھا۔ پطرس نے یہ دیکھ کر لوگوں سے کہا، اے اسرائیلیو، اس پر تم کیوں تعجب کرتے ہو اور ہمیں کیوں اس طرح دیکھ رہے ہو کہ گویا ہم نے اپنی قدرت یا دینداری سے اس شخص کو چلتا پھرتا کر دیا۔ اعمال۔ اگر آج ہم سے اس احسان کی بابت باز پرس کی جاتی ہے جو ایک ناتوان آدمی پر ہوا کہ وہ کیوں کر اچھا ہو گیا، تو تم سب اور اسرائیل کی ساری امت کو معلوم ہو کہ یسوع مسیح ناصری جس کو تم نے مصلوب کیا اور خدا نے مردوں میں سے جلایا، اسی کے نام سے یہ شخص تمہارے سامنے تندرست کھڑا ہے۔ جب وہ دعا کر چکے تو جس مکان میں جمع تھے وہ ہل گیا، اور سب روح القدس سے بھر گئے اور خدا کا کلام دلیری سے سناتے رہے، اور ایمانداروں کی جماعت ایک دل اور ایک جان تھی، اور رسول بڑی قدرت سے خداوند یسوع کے جی اٹھنے کی گواہی دیتے رہے، اور ان سب پر بڑا فضل تھا۔ پطرس۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو، جس نے یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے باعث اپنی بڑی رحمت سے ہمیں زندہ امید کے لیے نئے سرے سے پیدا کیا۔ اس کے سبب سے تم خوشی مناتے ہو، اگرچہ اب چند روز کے لیے ضرورت کی وجہ سے طرح طرح کی آزمائشوں کے سبب سے غم زدہ ہو، کہ تمہارا آزمایا ہوا ایمان جو آگ سے آزمائے ہوئے فانی سونے سے بھی بہت ہی بیش قیمت ہے، یسوع مسیح کے ظہور کے وقت تعریف اور جلال اور عزت کا باعث ٹھہرے۔ اس سے تم بے دیکھے محبت رکھتے ہو، اور اگرچہ اس وقت اس کو نہیں دیکھتے تو بھی اس پر ایمان لا کر ایسی خوشی مناتے ہو جو بیان سے باہر اور جلال سے بھری ہے، چونکہ تم نے حق کی تابع داری سے اپنے دلوں کو پاک کیا ہے، جس سے بھائیوں کی بے ریا محبت پیدا ہوئی۔ اس لیے دل و جان سے آپس میں بہت زیادہ محبت رکھو۔ چنانچہ ہر بشر گھاس کی مانند ہے، اور اس کی ساری شان و شوکت گھاس کے پھول کی مانند۔ گھاس تو سوکھ جاتی ہے اور پھول گر جاتا ہے، لیکن خداوند کا کلام ابد تک قائم رہے گا۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ آسمان یعنی ہستی کی ہم آہنگی پر پہنچنے کے لیے ہمیں الہی اصول کی ہستی کو سمجھنا ہوگا۔ خدا محبت ہے۔ سچائی سے متعلق یسوع کی تعلیم اور اس کی مشق میں ایک قربانی شامل ہوتی ہے جو ہمیں اس کے اصول کو بطور محبت قبول کرنے کی جانب راغب کرتی ہے۔ یہ ہمارے مالک کی بے گناہ زندگی اور موت پر اس کی قدرت کے اظہار کی بیش قیمت درآمد تھی۔ اس نے اپنے کاموں سے یہ ثابت کیا کہ کرسچن سائنس بیماری، گناہ اور موت کو تباہ کرتی ہے۔
ہمارے مالک نے محض نظریے، عقیدے یا ایمان کی تعلیم نہیں دی، یہ الہی اصول کی مکمل ہستی تھی جس کی اس نے تعلیم دی اور مشق کی۔ مسیحیت کے لیے اس کا ثبوت مذہب اور عبادت کا کوئی نظام یا شکل نہیں تھی، بلکہ یہ کرسچن سائنس تھی جو زندگی اور محبت کی ہم آہنگی پر عمل کرتی ہے۔ مالک نے واضح طور پر کہا کہ جسم روح نہیں تھا، اور اس نے اپنے جی اٹھنے کے بعد جسمانی حواس پر ثابت کیا کہ اس کا جسم اس وقت تک تبدیل نہیں ہوا جب تک کہ وہ خود اوپر نہ گیا، یا دوسرے الفاظ میں جب تک کہ وہ روح یعنی خدا کے ادراک میں اس سے بھی زیادہ اونچا نہ ہوا۔ توما کو قائل کرنے کے لیے یسوع نے اسے کیلوں کے نشان اور نیزے کا زخم دیکھنے کو کہا۔ یسوع کی موت کے بعد اس کی نہ بدلنے والی جسمانی حالت نے تمام تر مادی حالتوں پر سربلندی پائی، اور اس سربلندی نے اس کے آسمان پر اٹھائے جانے کو واضح کیا، اور بغیر غلطی کے قبر سے آگے ایک امتحانی اور ترقی یافتہ حالت کو ظاہر کیا۔ یسوع راہ تھا، یعنی اس نے سب انسانوں کے لیے راہ استوار کی۔ اس کے آخری اظہار میں، جسے آسمان پر اٹھایا جانا کہا جاتا ہے، جس نے یسوع کی زمینی زندگی کو ختم کیا، وہ اپنے شاگردوں کے جسمانی علم سے اونچا ہو گیا، اور مادی حواس نے مزید اسے نہ دیکھا۔ یسوع نے دوسروں کے لیے راہ تیار کی۔ اس نے مسیح کا نقاب اٹھایا، جو الہی محبت کا روحانی خیال ہے۔ جو لوگ صرف اپنی خوشی اور حواس کی تسکین میں جیتے ہوئے گناہ پر یقین کرنے اور خودی میں دفن ہیں، ان کے لیے اس نے مادیت میں کہا، آنکھیں ہیں پر تم دیکھتے نہیں، کان ہیں پر تم سنتے نہیں، کہ کہیں تم دل سے سمجھ نہ لو اور باز آؤ اور میں تمہیں شفا دوں۔ اس نے تعلیم دی کہ مادی حواس سچائی کو اور اس کی شفائیہ قوت کو خاموش کرتے ہیں۔ عاجزی کے ساتھ ہمارے مالک نے اپنے غیر تسلیم شدہ عظمت کا مذاق اڑایا۔ جیسی ملامت اس نے اٹھائی، اس کے پیروکار مسیحیت کی آخری فتح تک برداشت کریں گے۔ اس نے ابدی اجر حاصل کیے۔ اس نے دنیا، بدن اور ساری غلطی پر قابو پایا، یوں ان کے عدم کو ثابت کیا۔ وہ گناہ، بیماری اور موت سے مکمل نجات لایا۔ ہمیں مسیح اور اس کے مصلوب ہونے کی ضرورت ہے۔ ہمیں مشکلات اور خود انکاریوں کے ساتھ ساتھ خوشیاں اور کامیابیاں حاصل کرنی چاہیے، جب تک کہ ساری غلطی نیست نہیں ہو جاتی۔ مشکلات بشر کو مادی عصا، ایک خستہ نسل پر نہ جھکنا سکھاتی ہے جو دل میں چھید جاتا ہے۔ خوشی اور خوشحالی کی دھوپ میں ہم اس کی نیم خیالی نہیں رکھتے۔ غم صحت بخش ہیں۔ بڑی مصیبتوں کے وسیلہ ہم بادشاہت میں داخل ہوتے ہیں۔ آزمائشیں خدا کی حفاظت کا ثبوت ہیں۔ روحانی ترقی مادی امیدوں کی مٹی میں پیدا ہونے والے بیج سے نمو نہیں پاتی، بلکہ جب یہ فنا ہو جاتے ہیں، محبت نئے سرے سے روح کی بلند تر خوشیوں کو پروان چڑھاتی ہے، جس پر زمین کا کوئی داغ نہیں ہوتا۔ تجربے کا ہر کامیاب مرحلہ الہی اچھائی اور محبت کے نئے نظریات کو کھولتا ہے۔ عالمگیر نجات ترقی اور امتحان پر مرکوز ہے، اور ان کے بغیر غیر ممکن الحصول ہے۔ آسمان کوئی جگہ نہیں، عقل کی الہی حالت ہے، جس میں عقل کے تمام تر ظہور ہم آہنگ اور فانی ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں گناہ نہیں ہے، اور انسان وہاں خود کی راست بازی کے ساتھ نہیں، خدا کی سوچ کی ملکیت میں پایا جاتا ہے، جیسا کہ کلام یہ کہتا ہے۔ جہاں درخت گرتا ہے وہیں پڑا رہتا ہے، یہ ہم واعظ میں پڑھتے ہیں۔ اس عبارت کو ایک معروف محاورے میں تبدیل کر دیا گیا کہ جیسا بو گے ویسا کاٹو گے، جیسے انسان سوتا ہے ویسا ہی جاگتا رہے گا، جیسا فانی انسان کو موت پاتی ہے وہ مرنے کے بعد ویسا ہی ہوگا، جب تک کہ آزمائش اور ترقی کوئی ضروری تبدیلی نہ لائے۔ عقل کبھی خاک میں نہیں ملتی۔ قبر میں سے جی اٹھنا عقل یا زندگی کا انتظار نہیں کرتا، کیونکہ قبر کا دونوں پر اختیار نہیں ہے۔ آج سچائی کی شفائیہ قوت کو غیر معمولی نمائش کی بجائے
बतौर एक तबई अबदी साइंस वसी पैमाने पर जाहिर किया जा रहा है। इसका नमूदार होना ज़मीन पर आदमियों के लिए सुलह की नई खुशखबरी का आना है, जैसा कि मालिक ने वादा किया था। इसकी आमद इसके इस्तेहकाम के लिए आदमियों के माबैन एक मुस्तकिल तकदीर है, मगर क्रिश्चियन साइंस का मिशन अब, जैसा कि इसके इब्तदाई इजहार में था, बुनियादी तौर पर जिस्मानी शफा नहीं है। अब जैसा तब था, अलामात और अजायबात जिस्मानी बीमारी की इस्ताराती शिफा में कशीदा किए जाते हैं, मगर ये अलामात सिर्फ इसके इलाही असल को जाहिर करने, दुनिया के गुनाहों को उठा ले जाने के लिए मसीह की ताकत के बुलंद मिशन की हकीकत की तस्दीक करने के लिए हैं। क्रिश्चियन साइंस की जिस्मानी शिफा इलाही असूल के काम से अब यसू के ज़माने की तरह सामने आती है, जिससे कबल गुनाह और बीमारी इंसानी ज़मीर में अपनी हकीकत खो देते हैं और ऐसे फितरी और ऐसे लाजमी तौर पर गायब हो जाते हैं जैसे तारीकी रोशनी को और गुनाह दुरुस्तगी को जगा देते हैं। उस वक्त की तरह अब भी ये कादिर काम माफूकुल फितरती नहीं बल्कि इंतहाई फितरती हैं। ये इमैनुअल या खुदा हमारे साथ है का निशान है, एक इलाही असर जो इंसानी शाऊर में हमेशा से मौजूद है। अब मैं मेरी बेकर एडी की जानिब से चर्च मैनुअल में दिए गए रोजाना के 3 फराइज पढ़ूंगा। रोजमर्रा की दुआ। इस चर्च के हर रुकन का ये फर्ज है कि हर रोज ये दुआ करे, तेरी बादशाही आए, इलाही हक, जिंदगी और मोहब्बत की सल्तनत मुझ में कायम हो और सब गुनाह मुझसे खारिज हो जाएं, और तेरा कलाम सब इंसानों की मोहब्बत को वाफिर करे और उन पर हुकूमत करे। मकासद और अमाल का एक असूल। ना कोई मुखालफत, ना ही कोई महज ज़ाती वाबस्तगी मादरी चर्च के किसी रुकन के मकासद या अमाल पर असरअंदाज होने चाहिए। साइंस में सिर्फ इलाही मोहब्बत हुकूमत करती है और एक मसीही साइंसदान गुनाह को रद्द करने से, हकीकी भाईचारे, खैरात पसंदी और माफ़ी से मोहब्बत की शीरीं आसाइशों की अक्कासी करता है। इस चर्च के तमाम अरकान को सब गुनाहों से, गलत किस्म की पेशनगोइयों, मुनसफियों, मजम्मतों, इस्लाहों, गलत तासुरात को लेने और गलत मुतासर होने से आज़ाद रहने के लिए रोज़ाना ख्याल रखना चाहिए और दुआ करनी चाहिए। फ़र्ज के लिए चौकसी। इस चर्च के हर रुकन का ये फ़र्ज है कि वो हर रोज़ जारहाना ज़हनी आरा के खिलाफ खुद को तैयार रखे और खुदा और अपने कायद और इंसानों के लिए अपने फ़राइज़ को ना कभी भूले और ना कभी नज़रअंदाज करे। उसके कामों के बाइस उसका इंसाफ होगा, वो बेकसूर या कसूरवार होगा।